हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवाल मुक्ताहिमी सुम्मर रिदा अन अबी बकरिम व अन उमरा व अन अलिय्यम व अन उस्मान ज़िल करमी। नहायती वाजिबुल एहतराम मेहमानान गिरामी क़दर और अज़ीम अवामी सुन्नत, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बड़ा ही करम है और उसका बड़ा फजल है कि उसने हम सब को अपने महबूब की उम्मत में पैदा फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उसका सबसे बड़ा ये भी अजीम एहसान है कि उसने अपने महबूब के तवस्सुल से और अपनी ख़ास तौफीक से ईमान की दौलत से माला माल फरमाया। और उसकी बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को ईमान पे जिंदा रखें और ईमान पर ही मौत अता फरमाए। ये दुआ मांगते रहा करें। यह आपके लिए पैगाम है कि आज के बाद अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें कि हमने ये दुआ मांगते रहना है, क्योंकि मौत का जो वक्त है, जो सकरात मौत का सिलसिला है, वो बड़ा सख्त है। हदीस पाक में आता है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब सकरात मौत का सिलसिला शुरू होता है तो शैतान का शदीद हमला ईमान पर होता है। उसकी कोशिश होती है कि इसके ईमान को छीन लूं और ये बगैर ईमान के मरे। ये नबी पाक की हदीस पाक इसका मफ़हूम दे रहा हूँ। इसलिए आका अलैहिस्सलाम ने ख़ुसूसी तौर पर अपनी उम्मत को ये पैगाम भी दिया है, ये सबक भी दिया है और ख़ुसूसी तोहफा भी दिया है अपनी उम्मत को कि फ़ौरिदा अलैकुमुद्दुआन दुआउल ईमान दुआउल सुल्तान। ऐ मेरे उम्मती, तेरे पर दो दुआएं करना फ़र्ज है। कितनी? दो दुआएं। जिस तरह नमाज रोज़ा फ़र्ज है, हज ज़कात फ़र्ज है या दीगर कुछ और फ़राइज़ हैं जो फ़र्ज हैं, इस तरह आका अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत की मोहब्बत में, उम्मत के प्यार में, उम्मत की हमदर्दी में, उम्मत की खैरखाई में इससे बड़ा कोई मोहब्बत और प्यार का सिलसिला जही नहीं है जो नबी पाक अपनी उम्मत से फरमा रहे। ऐ मेरी उम्मती, तूने ये दुआ करते रहना है। पहली दुआ क्या है? हम सब ने मिल के दुआ मांगनी है, या अल्लाह या अल्लाह हम सब को। और इसमें एक बड़ा खास नुक्ता है कि सिर्फ अपने लिए दुआ नहीं मांगनी। या अल्लाह, मुझे अल्लाह ताला को जो अदा पसंद है पता कौन सी है? जब वो अपने भाइयों के लिए दुआ करता है। क्योंकि हदीस के लफ्ज हैं, जब बंदा दुआ करता है ना, उसका यकीन होता है कि मेरी दुआ कबूल हो जाएगी, लेकिन गारंटी और जमानत नहीं है। गारंटी जमानत पता क्या है? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब मेरा उम्मती अपने भाई के लिए दुआ करता है ना, उसकी अपनी दुआ भी कबूल हो जाती है। क्यों? कि अल्लाह को अपनी मखलूक से प्यार है, तो जो उसी मखलूक से प्यार करता है अल्लाह ताला उससे प्यार करता है। और आजकल हमारे हालात खराब है। अल्लाह ताला फरमा रहा है, इन्नमल मोमिनून इख्वतुन, मुसलमान का भाई है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, कि मुसलमान का भाई है। लेकिन देख ले हमारे हालात कितने संगीन हैं। धोखा हमारे अंदर, फरेब हमारे अंदर, बेईमानी हमारे अंदर, लूट मार हमारे अंदर, और मुसलमान को ही लूट रहा है और समझ नहीं आ रही। वो कहता रातों रात मैं दुनिया का मालिक हो जाऊं। अल्लाह के बंदे, तू सारी दुनिया का मालिक भी हो जाए फिर भी तूने ज़ेरे जमीन चले जाना, दो चादरों में लिपट के जाना। हजूर हजरत अली शेर खुदा फरमाते हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि बिस्तर और खाक पे सोने वालों का ख्वाब एक ही होता है। क्या? बिस्तर और खाक पे सोने वालों का ख्वाब एक ही है और मरने के बाद जगह भी एक ही है। अल्लाह के बंदे, दो रोटियां खानी तूने अपनी जिंदगी को गुजारने के लिए, जिस्म को ढांपने के कपड़े की जरूरत है, और बंदा दिन रात लगा हुआ इस काम में। वो जनाब ना छोड़ रहा बेईमानी,
نہ فراڈ۔ اللہ کے بندوں کچھ بھی نہیں ہے، یہ خواب و خیال ہے، لعب ولا۔ اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے یہ دنیا کھیل اور تماشا ہے۔ جس طرح ہمارے بڑے چلے گئے، ہم ان قریب ہم بھی جانے والے ہیں۔ جب بندے کو تختے پہ لٹایا جاتا ہے نا، کس پہ بولیے؟ تختے پہ، پھر اس کے ساتھ اس کے کان کے ساتھ لب لگا کر پھر اس سے پوچھو نا اب تو بتا تو شے کیا ہے، تو یہ وقت تیرے پر بھی آنا، میرے پر بھی آنا، پھر ہم میں پھر تکبر، یہ سب کچھ ختم ہو جانا ہے۔ ختم ہو گئے، ختم ہو رہے ہیں، ختم ہوتے یہ صرف جب تک، بلکہ انسان زندہ ہونا تو شدید بیمار ہو جائے تو جو ہسپتال کے چکر لگاؤ، بڑے بڑے صحت مند، بڑے بڑے جوان، خوبصورت، قد و قامت، بڑے بڑے پیسوں والے، موت حیاتی کی کشمکش میں پڑے ہوئے، اور پتہ ہمارا بھی نہیں، کسی وقت بھی اس مشینری میں ڈیفیکٹ آ سکتا ہے، کسی وقت بھی مشینری میں، ہاں جی۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو وہی بندہ پسند ہے جو اس کی مخلوق سے پیار کرتا ہے۔ وہ علم کے لحاظ سے بڑا ہو جائے، مال کے لحاظ سے بڑا ہو جائے، پر اس میں نہ میں پیدا ہو، نہ تکبر ہو، عاجزی، انکساری، اس کی نظر ہر وقت قبر کے اندر ہو۔ تو جو عاجزی میں رہتا ہے، انکساری میں رہتا ہے، پیار میں رہتا ہے، وہ بندہ رب کو بڑا ہی پسند ہے، بڑا ہی۔ تو پہلی دعا کون سی کرنی ہے کہ یا اللہ، بڑو سارے، یا اللہ ہم سب کو ایمان پہ زندہ رکھ، ایمان پہ زندہ رکھ، اور ایمان پر ہی موت عطا فرما۔ یاد رہے گا، میں نے آپ کا پیغام دے دیا، جو نبی پاک علیہ السلام کا، تیرے اور میرے نبی کا پیغام ہے، امت کے پیار میں، محبت میں، وہ میں نے پیغام دے دیا ہے۔ اور دوسری دعا کون سی کرنی ہے؟ دوسری دعا یہ کرنی ہے کہ یا اللہ ایماندار، کون سا؟ ایماندار، عادل، دو لفظ ہیں، کیا؟ ایماندار، عادل، سربراہ عطا فرما۔ یہ دو دعائیں کرنا فرض ہے، میں نے آپ کو پیغام دے دیا ہے۔ اور آخری جملہ سن لیں، اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور آخری جملہ بڑا خوبصورت ہے جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو دیا ہے، اور وہ جملہ کیا ہے؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا میری طرف سے اس امتی کو مبارک ہو۔ کیا فرمایا؟ بولیے، اس امتی کو میری طرف سے مبارک ہو، اور وہ میرا امتی خوش نصیب ہے، جس کو نبی خوش نصیب کہے، جس کو نبی خوش نصیب کہے اور مبارک دے۔ آگے صحابہ نے عرض کیا آقا اس کی نشانی علامت کیا ہے، اس کا عمل کیا ہے؟ فرمایا اس کے چاروں طرف، کیا؟ چاروں طرف دنیا کی دولت کے ڈھیر بھی لگ جائے، لیکن جب رب کا بلاوا آئے اس دنیا کے ڈھیر میں سے نکلے اور اللہ کی بارگاہ میں جھک جائے۔ اس لیے دوستو، اپنے گھروں کے ماحول میں عرض کر رہا ہوں، یہ فائدہ ہے، فائدہ ہے، فائدہ ہے۔ اپنے گھروں کے ماحول، اچھے ماحول بناؤ، خود نمازی بنو، تلاوت کرنے والے بنو، اپنے بچوں کو، اپنی بیوی کو، بہن بھائیوں کو، اپنے گھر کا ماحول اللہ سن رہا ہے، فرشتے لکھ رہے ہیں، رب گواہ ہے، میں تمہارے وقت کی قدر کرتا ہوا میں پیغام دے رہا ہوں، اپنے گھروں کے ماحول اچھے ماحول بناؤ۔ ہمارے گھروں کے ماحول اگر کمال ہو گئے، ہم مر کے قبر میں چلے جائیں گے، اچھا ماحول چلتا رہے گا اور اس کا فائدہ ہمیں، اس سے بڑی کوئی دولت نہیں۔ اتنا ادھیکاری صاحب، میں نے بچوں کے لیے بڑی مارکیٹیں، بڑے پلازے، بڑی دکانیں بنا دی ہیں، بڑی دولت جمع کر دی ہے جی، کتنی جمع کی جی، قیامت تک کھاتے رہے، کمی پیو مر گیا ہے۔ نماز جنازہ پڑھانا بڑی دور کی بات ہے، کسی ایک پتر نو نماز جنازہ دی دعا نہیں آتی۔ تو کھے کمائی کی ہے، تو نے کیا بنایا اولاد کے لیے کہ تیرے بچوں کو نماز جنازہ کی دعا بھی نہیں آتی؟ اللہ کے بندے، کمال تو یہ تھا کہ تو اتنا تیار ہو جاتا۔ تو بولیے، تو امام صاحب کہتا، امام صاحب
تمہاری مہربانی، ناراض نہیں ہونا۔ میرے باپ نے میرے پر محنت کروائی ہے، آج میں نے اپنے باپ کا جنازہ کمائی۔ باقی اللہ کو سلامت رکھے۔ آپ کا میں نے وقت کافی لیا ہے، آپ مصروف بندے ہو، ہر بندہ مصروف ہے، لیکن تھوڑے سے وقت میں ایک دو باتیں میں نے کی ہیں، بس اس کو آپ نے بھی اور میں نے بھی یاد رکھنا ہے۔ اپنی نظر کو قبر کے اندر رکھا کرو، تختے پہ رکھا کرو، ان قریب یہ وقت ہمارے اوپر آنے والا ہے، تیاری میں رہو، قبول اس نے کرنا ہے، لیکن ہم اپنی تیاری کریں انشاءاللہ۔ اس کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو اس تیاری میں جد و جہد اور کاوش کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جس مرحوم کے لیے ہم آئے ہیں اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔